ایک بی بی نے یہاں سے دور حدیث کیا ہے، تفسیر بھی کئی بار کر چکی ہے، اس نے اپنے ابو کو کہا کہ میں نے آپ کے سامنے عہد کیا تھا کہ میں مجاہد سے شادی کروں گی. اس نے کہا تبلیغ والوں کا رشتہ ہے. بی بی نے کہا تبلیغ والے کدھر کے مجاہد. مجھے ٹیلی فون کیا السلام علیکم حضرت صاحب، اسی وقت جی ہاں فرمائیے، یہ تبلیغ اچھا کام ہے یا برا کام ہے؟ میں نے کہا بہت اچھا کام ہے. تو یہ جہاد کیوں نہیں ہے؟ میں نے کہا یہ بیوی کے ساتھ مجاہد کرنا اچھا کام ہے یا برا کام ہے؟ پہلے نہ اچھا کام، میں نے کہا پھر یہ جہاد کیوں نہیں ہے؟ تبلیغ تبلیغ ہے جہاد سے ہاں. پہلے کہ اتنا اچھا لڑکا ملا ہے، میں نے کہا یہاں بھیجو آ گیا ہے بڑا خوبصورت، یہ چار مہینے لگا کے ہے. میں نے کہا کام اپنا پیش کرے تھے، وہ بھی نہیں مانتی ہے مجاہد نے. میں نے کہا پھر پہلے آپ اجازت دینا چاہتا ہوں. میں نے کونسلیٹ کو فون کیا، اس نے کہا بس تیار ہے، سیدھے جا کے بیٹھ گیا. ایک سال بعد آیا، تمام ماسکروں سے سرد لے کے آیا. بیوی نے پوچھا ٹھیک ہے، میں نے پکا اپنائے گا تبلیغ جب مجاہد ہو جائے تو خدا کی پناہ. بغیر سنگھوں والی بکری جب مارنے پر آیا تو اور کرو مار دوں. تبلیغ گئے کہ جہاد کروائے گا پوچھا. مجاہدین کو چاہیے تبلیغ میں بیٹھے. مولانا یارمامہ خان حرات کے گورنر تھے، ہم مہمان تھے، مجھے کہا جماعت آئی ہے، امیر المومنین کا حکم ہے ایک وقت دینا پڑے، آپ کی اجازت ہو تو اثر سے مغرب تک بیٹھے. یا وہ زمانہ تھا کہ تبلیغیوں کی کوپڑیوں میں پار بیٹھے افغانستان میں، یہ وحدیہ. اور جب دارالعلوم دیوبند کی برکت وہاں نافذ ہو گئی تو گورنر کے لیے حکم تھا کہ ایک وقت آپ کو تین دن میں جماعت میں دینا ہے. جس جگہ جماعت آئی قریب کا گورنر ایک ٹائم دے، ایسے بہترین اللہ نے ان کو افطار کیا. کبھی بھی مجاہدین تبلیغ سے دور نہیں، اور تبلیغ والے وہ بھی مجاہدین کا حصہ، یہ ایک ہی دین کے انوار و برکات ہیں. اللہ یحب لمن یشاء اناثا، وہ دیتا ہے جس کو چاہے لڑکیاں. یوسف علیہ السلام کی بیٹی ہیں بیٹی. یحب لمن یشاء ذکور، اور دیتا ہے جس کو چاہے لڑکے. ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے بیٹے ہی بیٹے. حضرت کی ایک بیوی تھی، اس کا نام تھا خیبر، خیبر جان. اس سے ایک لڑکا ہوا تھا پشتون. مقدمہ ابن خلدون سے شمسلک افغانی ثابت کرتے تھے کہ یہ پختون ہوئی نسل ہے. اور یزوجہم ذکرانا و اناثا، یا جوڑا دیتے ہیں ان کو لڑکوں کے اور لڑکیوں کے، یعنی لڑکے بھی ہو جائیں گے لڑکی بھی. ومن التفسير المدهش والتاويل المونس، لأن بعض الروافض يقولون أو يزوجهم ذكرانا وإناثا كما يجوز الازدواج مع الإناث هكذا يجوز عندهم مع الذكور. روافض کی کتاب ہے نوبختی کی، فرق الشیع. نوبختی کی کتاب ہے فرق الشیع، اس میں صاف لکھا ہے أو يزوجهم ذكرانا وإناثا كما يحل الازدواج مع الاناث كذاك يحل عند اهل البيت مع الذكور. فلا حول ولا قوه الا بالله ولعنة الله على المفترين الافاكين. فيجعل من يشاء وقيما، وبناه جسكو شاي بانج جسي يحيى ويسعى عليه السلام. انه وليم قدير، يشك والله علم القدرة عليه. وما كان لبشر شان نيه پیغمبر کی، دیکھو پیغمبر کا ذکر ہی بشر سے ہے. وہ بابے وما كان لبشر شان نہیں ہے پیغمبر کی، بشری پیغمبر، ان يكلمه الله، کہ اللہ بات کرے اس سے، الا وحی، مگر وحی سے. او من وراء حجاب، یا پس پردہ. او يرسل رسولا، یا بھیج دے فرشتہ. ایوہی بیدنی ما یشاء، پس وحی کر دے اپنے اذن سے جو چاہے. انہ ولی حکیم، بے شک وہ اللہ بزرگ اور حکمت والے ہیں. وحی کی تین قسمیں بیان ہوئی. وكذلك اوحینا الیک روحا من امرنا، یوں ہم وحی کرتے ہیں آپ کو روح کی اپنے ہاتھ سے، قرآن کی روح قرآن. ما كنت تدري ما الكتاب، آپ نہ جانتے تھے کتاب، ولا الایمان، نہ ایمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، لیکن کر دیا ہم نے اس کو نور، قرآن نور ہے، کر دیا ہم نے اس قرآن کو نور. نهدي به من نشاء من عبادنا، ہدایت دیتے اس سے جس کو چاہے اپنے بندوں میں سے. وانک لتهدی الی صراط مستقیم، اور بے شک آپ رہنمائی فرماتے سیدھے راستے کی طرف.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الارض راحت الله کا وہ جس کے لئے اسمان و زمین کی ہر چیزیں لا الہ الا اللہ تسیر الامور یاد رکھو اللہ کی طرف پلٹتے سارے کام